अस्सलाम वालेकुम दोस्तों ये एक सच्चा लाहौर के गिरदोनवाह का वाक़या है। इसे आप पूरा ज़रूर देखिएगा और अपनी कीमती राय का इजहार कमेंट बॉक्स के अंदर लाजमी कीजिएगा। वो सब लोग गवर्नमेंट कॉलेज फॉर गर्ल्स तक पहुंच गए। छुट्टी के बाद तमाम तलबात अपनी अपनी कारों और टांगों में बैठकर जा चुकी थी। सिर्फ एक टांगा बाकी रह गया था, जिसकी पिछली सीट पर एक कबूल सूरत तलबा काले बुरखे में लिपटी हुई बैठी नजर आई। अकरम ने कसम खाकर अपने यारों को हतमी फैसला सुना दिया कि वो इस हसीना को अपने सीने से लगाकर ही दम लेगा। ये चारों गमराह साथी इस टांगे के पीछे हुए। चलते चलते अकरम और दूसरे लड़के इस लड़की को सलाम भी करते रहे, आंखों और होठों से प्यार मोहब्बत के पैगाम भी देते रहे। लड़की टांगे में एक तरफ सिमट कर बैठ गई। इन लड़कों की हरकत की वजह से सख्त परेशान दिखाई दे रही थी। आसिफ और इसके दोस्तों ने फाश इंडियन गाने टांगे में बैठी लड़की को मुखातब करके गाने शुरू कर दिए और गंदे गानों के अलग-अलग सुर निकालने लगे। इस वक्त टांगा एक सड़क पर मुड़ गया। आसिफ को ये एहसास ही ना हुआ ये सड़क इसके घर को जाती है और कोई इसे इस तरह लड़की के पीछे जाते हुए देख ही ना ले। अब इसने भी फहाश आवाजें कसने शुरू कर दिए। टांगा गली के पास जाकर आस्ता हुआ तो अकरम साइकिल छोड़कर फुर्ती से आगे बढ़ा और बेहयाई और बेहमाकती का मुजाहरा करते हुए इस दशुरा को दबोच कर टांगे से उतारा और गले से लगा लिया। इस जबरदस्ती और ज्यादती के दौरान इस लड़की ने निकाब उतार कर परे फेंक दिया। जैसे ही आसिफ की नजर पड़ी तो आसिफ ने एक चीख दे मारी। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, मैं बात कर रहा हूं मुर्तज़ा भट्टी और आप देख रहे हैं उर्दू टीचर इन्फो। अगर आप हमारे चैनल पर दोस्तों नए हैं, फर्स्ट टाइम आए हैं, तो आप हमारे चैनल को रेड बटन दबाकर सब्सक्राइब लाजमी करें और साथ बेल के बटन को भी दबा दें ताकि हमारी हर नई आने वाली वीडियो आपको बआसानी मिल सके। दोस्तों, आपने अक्सर गर्ल्स कॉलेजों के बाहर नौजवान लड़कों को देखा होगा जब वो छुट्टी के वक्त लड़कियों को परेशान करते हैं और लड़कियों की जिंदगी दुश्वार कर देते हैं। दोस्तों, ये सब तरबियत का नतीजा होता है। आज हम आपको एक ऐसे नौजवान की जिंदगी के बारे में बताएंगे जिसने अव्वल क्लास से लेकर 5 क्लास तक फर्स्ट पोजीशन हासिल की और फिर वो 7 क्लास में फेल हो गया, वो भी अपनी माँ की वजह से। दोस्तों, आसिफ अभी 5 बरस का और इसकी बहन जहरा 1 दिन की थी जब माँ इन दोनों मासूम जानों को छोड़कर इस दुनिया से रुखसत हो गई। इतने छोटे बच्चों की परवरिश और देखभाल एक परेशान कुन मसला बन चुका था। घर में बूढ़ी दादी के सिवा कोई न था। आसिफ का बाप इफ्तिखार हुसैन वापटा के एरिया इलेक्ट्रिसिटी बोर्ड के सदर दफ्तर में हेड क्लर्क था। इस जगह ऊपर की आमदनी खासा कलील थी और तनहा इतनी थोड़ी के घर का गुजार औकात ही हो रहा था, लेकिन वो किसी औरत को मुलाजमा नहीं रख सकता था। बच्चों की दादी ज़ईफुल उम्र थी। इस उलझन को सुलझाने के लिए इफ्तिखार की अम्मा ने 40 दिन बाद इसकी दूसरी शादी अपनी सकी बहन की बेटी अनम से कर दी। अनम सलीक पढ़ी लिखी लड़की थी। इसने आते ही सारे घर का माहौल यकसर तब्दील कर दिया। दोनों बच्चों को इसने माँ का प्यार देना शुरू कर दिया और हर तरह इनका ख्याल रखती। इससे बच्चे इसको माँ कहना शुरू हो गए। चंद दिन में इफ्तिखार और इसकी वालदा ने अनम की इस शफकत और मोहब्बत भरे रवैये को महसूस किया। माँ अपनी बांजी अनम के बहू बनाने के दुरुस्त फैसले पर अनम बच्चों को वक्त पर खाना देती, अच्छा लिबास पहनाती जैसे ये बच्चे इसके अपने वतन से पैदा हुए थे। चंद दिन बाद इसने बड़े बच्चे आसिफ को शहर के एक अच्छे इंग्लिश स्कूल में दाखिल करवा दिया। इफ्तिखार हुसैन इतने महंगे स्कूल की फीस और दीगर अखराजात पूरे ना कर सकता था, लेकिन अनम के नेक जज्बात और पाकीज़ा ख्यालात के पेशे नज़र इसके फैसले के खिलाफ कुछ ना कहा। अनम कहती थी कि अच्छे स्कूल में तालीम हासिल करके बच्चे का मुस्तकबिल संवर जाएगा और बड़ा होकर किसी अच्छे ओहदे पर फाइज हो जाएगा।
انم افتخار کے ساتھ ایسی ہی دل خوش کرنے والی باتیں کرتی رہتی تھی۔ افتخار حسین کسی وقت بھی محسوس نہ کر سکا کہ انم بڑی چلاک اور عیار لڑکی ہے۔ وہ ایک چال چل رہی تھی۔ وہ سمجھتی تھی آصف سیدھا سادہ بولا بالا بچہ ہے، اس سے اتنی مشکل پڑھائی نہ ہو سکے گی۔ خود ہی تنگ آ کر کچھ عرصے بعد اسکول سے بھاگنے لگے گا اور باپ اسے مارے پیٹے گا۔ اس کے نتیجے میں آصف آوارہ گرد ہو جائے گا۔ یہ باپ کی سخت محنت کی کمائی آصف اس طرح ضائع کرے گا، اس کی ہمدردی کھو بیٹھے گا اور باپ بیٹے کے درمیان نفرت کا بیج بو کر وہ اپنی من مانی کارروائی کر سکے گی۔ مگر اس کی یہ ساری سازش کامیاب نہ ہوئی۔ وہ نرسری سے لے کر پرائمری تک ہر سال بڑے اچھے پوزیشن حاصل کرتا رہا۔ اب وہ بڑی کلاس میں داخل ہوا تھا۔ انم نے لڑکے کے لیے ہمدردی جتلاتے ہوئے افتخار حسین سے کہا، یہ نہایت مشکل پڑھائی کی وجہ سے آصف پریشان رہتا ہے، اس سے اس کی ٹیوشن کا بندوبست کر دیں ورنہ فیل ہو جائے گا۔ افتخار نے اسی وقت بیٹے کو بلایا اور اسے صاف الفاظ میں کہہ دیا، میں بڑی مشکل سے تمہارے اسکول کی فیس اور دیگر اخراجات پورے کرتا ہوں۔ اب تمہاری ماں کہہ رہی ہے تم ٹیوشن کے بغیر نہیں پڑھ سکتے، بہتر ہے اسکول بدل لو تاکہ مشکل پڑھائی سے تمہاری جان چھوٹے۔ آصف کے چہرے پر ہوائیں اڑنے لگیں۔ وہ کچھ بھی نہ سمجھ سکا، یہ سوچ کر رو پڑا کہ اس کے اتنے اچھے دوست اور ٹیچر اس سے چھوٹ جائیں گے۔ آصف نے کہا، ابا جان آپ ٹیوشن رہنے دیں، میں محنت کر لوں گا اور ایک بار پھر اول آ کر دکھاؤں گا۔ اب آصف سوچنے لگا کہ اماں کو ٹیوشن کی کیوں سوجی۔ دوستو اس نے تو اسی بارے میں کبھی بات ہی نہیں کی تھی، لیکن ڈر کے مارے بولتا نہیں تھا۔ انم نے جب حالات بدلتے اور پانسا بڑھتے دیکھا تو فوری مٹھو ماسی بن گئی۔ آصف سے کہنے لگی، بیٹا تم پریشان نہ ہو، میں تمہاری ٹیوشن کے لیے سامنے والی باجی نسیم سے بات کروں گی، سارے محلے کے بچے اس سے پڑھتے ہیں، میری اس سے دوستی ہے اور وہ میری بہن بنی ہوئی ہے، وہ تمہیں مفت پڑھائے گی۔ باجی نسیم کے ٹیوشن سینٹر کی حالت ایسی تھی جو ہر گلی محلے کے چھوٹے چھوٹے ٹیوشن سینٹروں کی ہوتی ہے۔ یہ ٹیوشن سینٹر کم اور بیہودگی سینٹر زیادہ تھا۔ باجی نسیم کے گھر کے سارے کام ٹیوشن پڑھنے والے بچے ہی کرتے تھے۔ کوئی لڑکا سودا سلف لا رہا تو کوئی باجی نسیم کے سر میں تیل کی مالش کر رہا ہوتا، کوئی بچی آٹا گوندھ رہی ہوتی اور کوئی جھاڑو دے رہی ہوتی اور کوئی برتن دھو رہی ہوتی۔ استانی نسیم کرسی پر تھانے کے انسپیکٹر انچارج کی طرح حکم چلاتی رہتی۔ دوستو کوئی بچہ اس سے کتاب یا حساب کا سوال پوچھ لیتا تو وہ سیخ پا ہو جاتی جیسے کسی نے اس کی ناک کاٹ دی ہو۔ کسی بچی یا بچے سے اس وجہ سے ناراض ہو جاتی کہ وہ اپنے گھر سے اس کے لیے سالن اور روٹی نہیں لایا۔ اگر بچہ یہ کہہ دیتا کہ وہ بھول گیا تو وہ اخلاقی حدود پھلانگ کر غلیظ گالیاں دیتی۔ یہ انم کی منہ بولی بہن تھی جسے وہ اپنے سٹیلے بیٹے کو ٹیوشن پڑھانا چاہتی تھی۔ اس سے صاف ظاہر ہوتا ہے کہ انم آصف کو اس ظالم اور بے رحم استانی کے سپرد کر کے، جس سے یقیناً اس کی زندگی برباد ہونے کا امکان تھا۔ آصف نے اس ٹیوشن کے اڈے پر جانا شروع کر دیا۔ کچھ دنوں میں وہ انگلش میڈیم اسکول کا سٹینڈرڈ بھول لا بیٹھا۔ اسے احساس ہو گیا کہ وہ یہاں تعلیم حاصل نہ کر سکے گا بلکہ یہاں حاصل کیا تعلیم بھی ضائع کر بیٹھے گا۔ آصف نے اپنی ستیلی ماں انم کو صورتحال سے آگاہ کیا تو وہ بگڑ گئی اور اسے جلی کٹی سنانے لگی اور کہا، اپنے باپ رئیس سے کہو کہ تمہیں ایچیسن کالج لاہور میں داخلہ لے دے اور یہ مکان بیچ کر تمہاری تعلیم کا خرچہ برداشت کرے۔ آصف ماں کی زبان سے یہ افسوسناک گفتگو سن کر خاموش ہو گیا۔ وہ باپ سے ڈرتا تھا جس کا ڈر ستیلی ماں نے بچپن میں ہی ذہن میں ڈال دیا تھا کہ تمہارا ابا بہت ظالم ہے، اس سے زیادہ بات نہیں کرنی۔ اسی وجہ سے وہ ابا سے بات کرنے گھبراتا تھا۔ چھٹی کلاس میں اس کا نتیجہ معیاری نہ تھا، پھر 7ویں کلاس میں آصف فیل ہو گیا۔ آصف کا رزلٹ کارڈ دیکھ کر اندازہ ہو گیا تھا کہ تعلیم سے اس کا دل چاٹ ہو گیا ہے۔ افتخار حسین نے اسکول کی رپورٹ دیکھی تو لال سرخ ہو گئے۔ آصف پر بہت غصہ جھاڑا۔ بیٹے نے باپ کو بتایا کہ پڑھائی کی بجائے استانی نسیم تو اپنے کاموں میں لگائی رکھتی ہے،
اس نے یہ بھی بتایا کہ ماں سے شکایت کی تو اس نے الٹا ڈانٹ دیا اور یہ الفاظ کہے کہ اپنے مالدار باپ سے کہو کہ ایچسن کالج لاہور میں داخلہ لے دے، نوابوں اور امیروں لڑکوں کے ساتھ پڑھ کر ملک کا نام روشن کرنا۔ افتخار حسین کو یہ بات سن کر بہت غصہ آیا۔ دوستو، اس کہانی کا پارٹ 2 آپ کو انشاءاللہ جلد مل جائے گا، کیونکہ یہ کہانی بہت لمبی ہے، اس لیے اس کا دوسرا حصہ بھی لازمی آئے گا۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی، یہ کہانی اچھی لگی ہے تو اپنے دوسرے دوستوں کے ساتھ شیئر لازمی کیجئے۔ تب تک اپنا خیال رکھیے، مجھے اجازت دیجئے، اللہ حافظ۔